Aber پریشانی کیا، ہر چیز کی پریشانی پریشانی ہے، کس چیز کی؟ ہر چیز کی. کوئی بندہ ایسا ہے جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، کھانے چیز پینے کے لیے پیسہ نہیں ہے، بیٹھنے کے لیے کمل نہیں ہو، یہاں بچے بیٹھے ہیں ان کے پاس کمل بھی نہیں ہے رات کو اڑنے کے لیے، پریشان ہے سر، بس ویٹ کر رہے ہیں روڈ کھلنے کا. بہت دقت آئی یہاں، کوئی نہ کوئی رہنے کا جگہ ہے، نہ کوئی کھانے کا کوئی ہے، نہ ہمارے پاس کوئی پیسہ ہے، مزدور لوگ دور دور سے آئے ہیں. تو کیا چاہتے ہیں آپ اپنے؟ بس کیا چاہتے ہیں، ہم سری نگر جانا چاہتے ہیں، کیسے جائیں گے، راستہ بند ہے.